بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں ایک ایسا وظیفہ آپ کی گوشہ گزار کر رہا ہوں کہ خاص طور پر جب بہت زیادہ معاملات پیچیدہ ہو جائیں، یعنی گھروں میں نا اتفاقی پیدا ہو جائے، معاذ اللہ طلاق تک نوبت آ جاتی ہے اور مشکل ترین حالات ہو جائیں، یعنی جب رشتوں میں دلار پیدا ہو جائے، نفرتیں پیدا ہو جائیں، یعنی رشتے ٹوٹ رہے ہوں، رنجشیں پیدا ہو جائیں، نفرتیں ختم کرنے کے لیے، رنجشیں دور کرنے کے لیے بہترین وظیفہ ہے عشاء کی نماز کے بعد روزانہ واللہ غالب علی امری، سورہ یوسف کی آیت کا یہ حصہ ہے، واللہ غالب علی امری 111 بار پڑھیں عشاء کی نماز کے بعد، ناممکن کام کو ممکن کرنے کے لیے مشکل ترین حالات میں اس وظیفے کو پڑھیں، انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی اس آیت مقدسہ کو کثرت کے پڑھنے کے سبب آپ کی مدد فرمائے گا۔ واللہ غالب علی امری 111 بار پڑھیں عشاء کے بعد روزانہ، اور انشاءاللہ اس کی برکتیں آپ پر ضرور ظاہر ہوں گی۔